تو اللہ نے ان نہروں کو شیشے میں تبدیل کر دیا کہ ایک قبیلہ 11 قبیلوں کو شیشے میں سے دیکھ رہا تھا اور یوں وہ راستہ پار کر رہے تھے. جب بنی اسرائیل کا آخری آدمی دریا پار کر رہا ہے اور ادھر سے فرعون کا آخری آدمی دریا میں جا رہا ہے, اس وقت اللہ رب العزت نے پانی کو چلنے کا حکم دے دیا تو وہ فرعون اور فرعونی سارے اس پانی میں غرق ہو گئے, ڈوب گئے. اس پہ اللہ نے فرمایا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ, جب ہم نے دریا کو پھاڑ دیا یعنی راستے بنائے, فَأَنْجَيْنَاكُمْ, تمہیں ہم نے بچا لیا, وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ, فرعونیوں کو ہم نے غرق کر دیا, وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور یہ بھی تم پہ اللہ کا ایک انعام تھا کہ اپنے وہ اپنے دشمن کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا ہوا دیکھ رہے ہو. ایک ہے کوئی خبر دے دے کہ تمہارا دشمن مر گیا, ایک ہے دشمن آنکھوں کے سامنے مر رہا ہو, آنکھوں کے سامنے تڑپ رہا ہو. تو یہ بھی اللہ کا بہت بڑا انعام تھا بنی اسرائیل کے لیے کہ اللہ نے ان کے دشمن کو ان کی آنکھوں کے سامنے غرق کر کے دکھایا. اب جب دریا پار کر کے اور وہ سارے ڈوب گئے, آگے جا کے دیکھا کہ ایک بستی ہے, وہاں کے لوگ بت کی پوجا کر رہے ہیں. تو بنی اسرائیل والوں نے کہا موسیٰ ایسا بوا ہمیں بھی دے دو, ہم بھی اس کی پوجا کریں. تو موسیٰ علیہ السلام نے سمجھایا کہ جس اللہ نے تمہیں نجات دی ہے اسے چھوڑ کر بتوں کی پوجا کرو گے, کیسے بے وقوف ہو. بارہ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں جاتا ہوں اللہ کے پاس اور کوہ طور پر, وہاں سے شریعت لے کے آتا ہوں, کتاب لے کے آتا ہوں تاکہ تم سے عمل کرو. اب موسیٰ علیہ السلام جب وہاں گئے تو اللہ نے فرمایا کہ 30 دن یہاں رہو, ایک مہینہ. اب 30 دن آپ نے وہاں ارتکاب فرمایا, مسلسل روزے رکھے, ارتکاب کیا. 30 دن کے بعد اللہ نے فرمایا 10 دن اور بڑھاؤ, 40 دن پورے کرو یعنی چلہ پورا کرو. بالوں کے اندر چلہ کہاں سے نکلا ہے, تبلیغ والے چلہ کہتے ہیں, چلہ تو قرآن سے ثابت ہے. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 دن مسلسل وہاں پر عبادت کروائی, اور بچہ جب ماں کے پیٹ میں بنتا ہے تو ہر 40 دن کے بعد تبدیل ہوتا ہے. 40 دن پانی ہے, پھر 40 دن خون ہے, پھر 40 دن بعد گوشت بنتا ہے, پھر 40 دن ہڈیا بنتا ہے, ہر 40 دن کے بعد تبدیلی آتی ہے. اس لیے ہمارے بزرگوں نے کہا کہ 40 دن انسان کے مزاج میں تبدیلی لانے کے لیے کافی ہوتے ہیں. اس لیے آدمی اگر 40 دن کسی ایک ماحول میں رہے گا تو اس کا مزاج تبدیل ہوگا. تو یہاں اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ کیا 40 لیلتن, 40 راتوں کا. اب وہ 40 دن وہاں رہے اور ادھر کیا ہوا, سورہ بارے میں اس کی تفصیل انشاءاللہ آئے گی کہ ایک سامری تھا, سامری نے ان سے زیورات لے کر اسے آگ میں پگھلا کر اور اس کے اندر تھوڑی سی مٹی ڈالی تو ایک بچڑا بنا دیا, اس میں سے آواز آنے لگی. تو سامری نے کہا بنی اسرائیل والوں سے کہ موسیٰ علیہ السلام تو اللہ کے کوہ طور پہ گئے اور خدا یہاں آ گیا, دیکھو یہ تمہارا خدا ہے. بنی اسرائیل والوں کا ایمان تو کمزور تھا تو انہوں نے بچڑے کو خدا سمجھ لیا. اس پہ اللہ نے فرمایا موسیٰ کے جانے کے بعد تم لوگوں نے بچڑے کو خدا سمجھ لیا, اس کی پوجا شروع کر دی, اس کو سجدے شروع کر دیے. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, تم بڑے ظالم تھے. خدا کو چھوڑ کر بچڑے کی پوجا بڑا ظلم ہے, لیکن اس کے باوجود اللہ نے تمہیں معاف کر دیا. معاف کیوں کیا؟ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. آگے معافی کا ذکر آ رہا ہے کہ معاف کیسے کیا. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ اپنی قوم سے کہہ دیجئے کہ اے میری قوم, تم نے بچڑے کی پوجا کر کے بڑا ظلم کیا ہے, اب اپنے رب سے توبہ کرو. اور توبہ کا طریقہ یہ ہوگا کہ جس نے بچڑے کی پوجا کی ہے اسے قتل کر دو, بغیر قتل کے توبہ قبول نہیں. فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, اپنے آپ کو قتل کرو یعنی اپنے ان رشتہ داروں کو قتل کرو جنہوں نے بچڑے کی پوجا کی تھی. ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ, آخرت کے لحاظ سے یہ قتل ہو جانا اللہ کے ہاں زیادہ بہتر ہے. یہ دنیا کی مصیبت ہے, قتل ہو جاؤ گے لیکن آخرت میں
جہنم سے بچ جاؤ گے، یہ ان کے لیے اللہ نے قانون بنایا۔ لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحمت للعالمین ہیں، اور آپ سارے نبیوں کے نبی ہیں، سارے نبیوں کے امام ہیں، آپ کے بارے میں اللہ نے خود فرمایا اگر میں آپ کو پیدا نہ کرتا تو کائنات کی کسی چیز کو پیدا نہ کرتا، تو اللہ نے اپنے محبوب نبی کے صدقے ہم پر کتنی آسانی کر دی۔ اگر ہم 100 سال تک بھی شرک کرتے رہیں، کفر کرتے رہیں، ہمارے لیے سزا نہیں ہے کہ پہلے قتل کرو پھر توبہ قبول ہوگی، ہمارے لیے تو یہ ہے ایک مرتبہ سچے دل سے کہہ دو اے اللہ میں نے اپنے کفر سے، اپنے شرک سے، اپنی منافقت سے توبہ کی ہے، صرف سچے دل سے تو توبہ کرنا تمہارا کام ہے، اور تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دینا اللہ کا کام ہے۔ پہلی قوموں پر کتنی مشکل ہے، قتل کرو تب توبہ قبول ہوگی، اور یہاں یہ حکم نہیں ہے، یہاں آسانی ہے کہ سچے دل سے توبہ کر لو، اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ کو معاف کر دیں گے، اور یہ ہمارے لیے توبہ کی جو آسانی ہے، یاد رکھنا اس رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا صدقہ ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، تورات والفرقان، اور فرقان کسے کہتے ہیں، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی چیز، تورات کو فرقان کہتے ہیں، معجزات کو بھی فرقان کہتے ہیں، قرآن کریم کو بھی فرقان کہتے ہیں، غزوہ بدر کو بھی فرقان کہتے ہیں، کہ ایسی چیز جو حق اور باطل کے درمیان فرق کر دے، انسان کو سمجھ آ جائے حق کیا ہے، باطل کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، اس فرق کرنے والی چیز کو فرقان کہتے ہیں۔ ہم میں سے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں جی ایک مولوی کچھ کہتا ہے، دوسرا کچھ کہتا ہے، تیسرا کچھ کہتا ہے، ہمیں نہیں سمجھ آتی، ہم کدھر جائیں؟ اللہ رب العزت نے 9ویں پارے میں ایک اصول دے دیا، میں نہیں کہتا کسی مولوی کی بات مانو، جو بندی بریلوی ہے کسی کی مانو، چھوڑو سب کو، قرآن پہ عمل کر لو، قرآن کیا کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، ایمان والو اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لو، اللہ تمہیں فرقان عطا کرے گا، یعنی وہ صلاحیت دے دے گا جو حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے کے لیے تمہاری کافی ہو جائے۔ شرط ایک ہی ہے، اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ، کوئی مولوی نہیں کہتا گناہ کرو، گناہ سے سارے بچاتے ہیں، کوئی مولوی نہیں کہتا جھوٹ بولو، کوئی عالم نہیں کہتا کہ نماز نہ پڑھو، آپ جھوٹ چھوڑ دو، گناہ چھوڑ دو، آپ کا ضمیر ایسا بن جائے گا کہ آپ کو خود بتا دے گا کہ یہ مولوی سچ کہہ رہا ہے کہ غلط کہہ رہا ہے۔ تو فرقان تب ملے گی جب تقویٰ ہوگا۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا ہم نے کتاب بھی دی، معجزات بھی دیے، اور یہ فرقان اس لیے دی لعلکم تہتدون، تاکہ تمہیں ہدایت مل جائے۔ اب یہاں ایک لفظ ہے فتاب علیکم، اللہ تمہاری توبہ کو قبول کرے گا۔ توبہ کا لفظ انسان کے لیے بھی بولا جاتا ہے، اللہ کے لیے بولا جاتا ہے، لیکن نسبت کے بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے۔ جب کہیں گے نا کہ انسان نے توبہ کی، فتابہ یعنی فلاں بندے نے توبہ کی، تو اس کا معنی ہوگا کہ اس نے گناہوں پر معافی مانگی، اور جب یہ توبہ کا لفظ اللہ کی طرف ہوگا تو اس کا معنی ہوگا کہ اللہ نے توبہ قبول کی۔ تو لفظ کے بدلنے سے معنی، نسبت کے بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے۔ جب یہ اصول ذہن میں ہوگا تو بہت سارے اشکالات دور ہو جائیں گے۔ دیکھیں قرآن کریم میں ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اس سے پہلے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، اب یہ صلاۃ کا لفظ، اب اسے کئی معنی ہیں، اس کا معنی رحمت بھیجنا بھی ہے، اس کا معنی دعا کرنا بھی ہے۔ اب صلاۃ کے لفظ سے بالو مغالطہ کھا جاتے ہیں، کہتے ہیں یہ اللہ بھی درود پڑھتا ہے، نہیں ایسا نہیں ہے۔ دیکھو صلاۃ کا لفظ جب اللہ کی طرف نسبت ہوگی تو اس کا معنی ہوگا کہ اللہ رحمت بھیجتا ہے، پڑھتا نہیں، رحمت بھیجتا ہے، اور اسی کی نسبت، اسی صلاۃ کے لفظ کی نسبت جب فرشتوں کی طرف ہوگی تو معنی یہ ہوگا کہ فرشتے بھی نبی کے لیے دعائیں رحمت کرتے ہیں، اور جب ہماری طرف نسبت ہوگی کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا، اب صلوا کا معنی رحمت بھیجنا، دعائیں رحمت کرنا، ہم تو رحمت نہیں بھیج سکتے، تو مطلب کیا ہوگا،
کہ اے ایمان والو اللہ رحمت بھیجتا ہے، فرشتے دعائے رحمت کرتے ہیں، لہذا تم بھی اپنے نبی کے لیے دعائے رحمت کرو۔ تو نسبت کے بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے۔ آگے کئی مثالیں آئیں گی اس پہ۔ اب موسیٰ علیہ السلام تورات لے کر آئے، آگے قوم سے کہا اللہ نے کتاب دی ہے اس پہ عمل کرو، تو بنی اسرائیل والے عجیب لوگ تھے، کہہ لگے ہمیں کیا پتا یہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ خود کہے میری کتاب ہے پھر مانیں گے؟ موسیٰ علیہ السلام پریشان کہ اب کیا کریں، نویں پارے میں ہے، 12 قبیلوں میں سے 70 آدمیوں کو منتخب کیا گیا، الیکٹ کیا گیا کہ یہ 70 آدمی نمائندے ہیں۔ اب موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کر کوہ طور پہ گئے، غیب سے آواز آئی کہ موسیٰ نے جو کتاب دی ہے یہ میری کتاب ہے، اس کو لے لو، اس پہ عمل کرو۔ اب یہ ضدی تھے، اب کیا کہنے لگے، اے موسیٰ لن نؤمن لکا، ہم آپ کی کتاب کو نہیں مان سکتے، آپ پر ایمان نہیں لائیں گے، حتی نر اللہ جہرتن، اللہ سامنے آ کے بات کرے۔ آواز تو آ رہی ہے لیکن ہمیں کیا پتا کس کی آواز ہے، اللہ سامنے آ کے بات کرے۔ جب انہوں نے یہ گستاخی کی تو اللہ رب العزت نے پھر ایک چیخ بھیجی، فرشتے نے چیخ ماری، سب کے سب مر گئے۔ اب مرنے کے بعد کیا ہوا، موسیٰ علیہ السلام رونے بیٹھ گئے، یا اللہ آپ کو تو اس قوم کا پتا ہے، میں واپس جاؤں گا تو وہ مجھ پہ الزام لگائیں گے کہ کسی سازش کے تحت موسیٰ نے خود مارا، یا اللہ اگر آپ نے موت دینی تھی تو ان کے گھروں میں بھی دے سکتے تھے، میری عزت بچا لیجئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ امتحان ہے، آزمائش ہے، موت دینا مقصود نہیں تھا۔ اللہ نے دوبارہ ان کو زندہ کر دیا، وَسُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ، اس موت کے بعد ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھایا، کیوں دوبارہ زندہ کیا، لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ اب یہاں دو باتیں سمجھنے کی ہیں، بنی اسرائیل جو یہودی ہیں یہ کبھی بھی کسی کے مخلص نہیں ہو سکتے، نہ یہودی کسی کا مخلص ہے، نہ یہودیوں کا ایجنٹ کسی کا مخلص ہو سکتا۔ آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، پہلے کہنے لگے اللہ خود کہے، جب اللہ نے کہہ دیا، کہنے اللہ سامنے آئے، اللہ نے موت دے دی، زندہ ہو گئے، کہنے لگے ہاں اللہ کی کتاب ہے۔ اب آئے اپنے قوم کے پاس، کہنے لگے کتاب تو اللہ کی ہے، لیکن اللہ فرما رہے تھے جتنا ہو سکے عمل کر لینا، جو نہیں ہو سکتا چھوڑ دینا، ڈنڈی مارنے سے بات نہیں آتے۔ اب یہاں عقیدہ سمجھیے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ موت کے بعد قبر میں ہر انسان کو دوبارہ زندگی ملتی ہے، جو ہی دفنا کے پیچھے ہٹتے ہیں فوراً اس کی روح آ جاتی ہے اور وہ زندہ ہو جاتا ہے۔ اب منکر نکیر آتے ہیں، سوال و جواب ہوتے ہیں، نیک ہوتا ہے تو قبر کشادہ ہو جاتی ہے، جنت کی ہوائیں چل پڑتی ہیں، کھڑکیاں کھل جاتی ہیں، جنت کا بستر آ جاتا ہے۔ تو موت کے بعد دوبارہ ہر ایک کو حیات ملتی ہے، زندگی ملتی ہے۔ اچھا بعض لوگ کیا دیتے ہیں کہ جی مرنے کے بعد قیامت تک دوبارہ روح واپس نہیں آتی، قیامت تک۔ دیکھو ابھی ہم نے درس شروع کیا ہے، پہلی آیت ہی آ گئی کہ دیکھو وہ 70 آدمی مرے، مرنے کے بعد رب نے دوبارہ زندہ کر دیا، ثم بعثناکم من بعد موتکم، تمہیں موت دینے کے بعد ہم نے دوبارہ زندہ کر دیا۔ تو جو اللہ اس دنیا میں موت دینے کے بعد دوبارہ زندہ کر سکتا ہے، وہی اللہ قبر کے اندر بھی دوبارہ زندہ کر سکتا ہے۔ اس لیے کبھی اشکال سے ہمیں نہیں لانا چاہیے کہ دوبارہ قبر میں کیسے زندہ ہوں گے، اللہ کے حکم سے زندہ ہوں گے، جیسے ہم پہلے مردہ تھے اللہ نے زندہ کیا، جیسے یہ 70 مر گئے تھے اللہ نے زندہ کیا۔ آگے بھی دوسرے پارے میں بھی آ رہا ہے، 10,000 انسان تھے جو طاعون کی بیماری سے ڈر کر دو پہاڑوں کے درمیان جا کر آباد ہو گئے تھے، اللہ نے سب کے سب کو وہاں موت دے دی تھی۔ اب ہڈیوں کا ڈھانچہ پڑا تھا، ایک نبی آئے، انہوں نے دعا کی اے اللہ آپ قیامت کے انہیں زندہ کریں گے، تو بہتر ہے ابھی زندہ کر کے دکھا دیں تاکہ لوگوں کو یقین ہو جائے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے۔ اس نبی کی دعا پر اللہ تعالیٰ نے 10,000 انسانوں کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ اسی طرح عزیر علیہ السلام، اللہ نے 100 سال موت دے کے رکھی، 100 سال کے بعد دوبارہ زندہ کیا۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ دوبارہ کیسے زندہ کریں گے، تو 4 پرندوں کو
لے کر انہیں ذبح کر کے ان کا قیمہ بنا کر مکس کر کے مختلف جگہوں پہ رکھ دیا اور آواز دی تو وہ چاروں پرندے دوبارہ زندہ ہو کر ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ گئے۔ تو یہ واقعات ہمیں بتا رہے ہیں کہ اپنا عقیدہ مضبوط رکھو کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اور ہم سے حساب کتاب ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ ہماری دعاؤں کو